بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیسٹ فرینڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. آج کی اپنی اس ویڈیو میں کروشیٹ کے بنے ہوئے ٹیبل میٹ ٹیبل رنرز کی بہت ہی خوبصورتی کلیکشن لے کے ہوں. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو 50+ ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنرز کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. سارے ہی لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں. اگر آپ لوگ اس طرح کے ٹیبل میٹ بائی کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. آپ لوگوں کو کسی بھی ٹیبل میٹ کا ڈیزائن اچھا لگ سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ لوگ آئیڈیاز لے سکتے ہیں کہ آج کل کس ٹائپ کے ٹیبل میٹس یا ٹیبل رنر کا فیشن اور ٹرینڈ میں, پھر اسی لیے آپ لوگ بائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ کروشی ورک کرنا جانتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ یوزفل ہے. اس ویڈیو سے دیکھ کے آپ لوگ آئیڈیاز لے سکتے ہیں کروشیٹ پیٹرن ڈیزائن کے, اس کے علاوہ کلر کمبینیشن کے, اور ایزیلی پھر آپ لوگ خود سے اس طرح کے ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنرز ریڈی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگ چیئرس کے کورز جو ہیں وہ بھی بنا سکتے ہیں اسی طرح کے سیم پیٹرن میں, بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. یہ سارے ہی آئیڈیاز آپ لوگ اس ویڈیو سے لے سکتے ہیں, اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. آپ لوگوں کو کسی بھی ٹیبل میٹ کا یا ٹیبل رنر کا ڈیزائن اچھا لگ سکتا ہے, جس بھی ٹیبل میٹ یا ٹیبل رنر کا ڈیزائن اچھا لگے اس کا اسکرین شاٹ لے لیں اور پھر ایزیلی آپ لوگ بنا سکتے ہیں. اگر آپ لوگ کروشی ورک کرنا نہیں جانتے تو آپ لوگ آرڈر پہ بھی بنوا سکتے ہیں اس طرح کے ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنرز, کیونکہ یہ سارے لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں. آپ لوگ چیپ پرائز میں اس طرح کے ٹیبل میٹس بنا سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ سیم پیٹرن سیم ڈیزائن اور سیم کلر میں اسی طرح کے ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنرز بائی کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کے لیے آن لائن اسٹور ویب سائٹ وزٹ کریں, وہاں سے اس لیے آپ لوگوں کو اس طرح کے ٹیبل میٹس اور ٹیبل رنرز مل جائیں گے. بہت ہی خوبصورت, بڑے کلرفل سے ہیں. یہ آپ کی چوائس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگوں کو ایک کلر میں یا ملٹی کلر میں ٹیبل میٹس کے ڈیزائنس اچھے لگتے ہیں, اس طرح کے پھر آپ لوگ ایزیلی بائی کر سکتے ہیں. یہ سارے ہی لیٹسٹ ڈیزائنز ہیں, بہت ہی ٹرینڈی ہیں اور بہت ہی خوبصورت ہیں. یہ دیکھیں جی, اس میں سمپل ڈیزائن بھی ایڈ کیے گئے ہیں اور تھوڑے فینسی سے ڈیزائنز بھی ایڈ کیے گئے ہیں. یہ آپ کی چوائس پہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ لوگوں کو کون سا اچھا لگتا ہے. امید ہے کہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگے گی. اگر ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اپنے فرینڈس کے ساتھ اور فیملی کے ساتھ, اور چینل کو بھی پلیز سبسکرائب کر لیں کیونکہ اس چینل پہ سارے ہی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہوتی ہیں. اگر آپ لوگ فیشن سے اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں, کیونکہ اس سے جو بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے چینل پہ اس کا نوٹیفکیشن مل جاتا ہے. آپ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ چینل پہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہو چکی ہے, پھر آپ لوگ اس لیے دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ لوگ فیشن سے ریلیٹڈ کسی قسم کی کوئی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں, ہم لوگ ضرور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے اکارڈنگ ویڈیوز اپلوڈ کریں. یہ دیکھیں جی, بیوٹیفل ڈیزائنز ہیں. آپ لوگ سیم پیٹرن میں اسی طرح کے اپنی چیئرز جو ہیں ان کے کورز بھی بنا سکتے ہیں, صوفہ کے کورز بنا سکتے ہیں, ڈائننگ ٹیبل کے یہ ٹیبل میٹس بھی بنا سکتے ہیں اسی طرح کے. بہت ہی خوبصورت, بڑے ہی یہ دیکھیں جی, کلر بڑے خوبصورت سے یوز کیے گئے ہیں. آپ لوگ اسی طرح اپنے جو ہیں کرٹنس جو ہیں وہ بھی بنا سکتے ہیں سیم پیٹرن میں, بہت ہی خوبصورت لگیں گے وہ بھی. یہ دیکھیں جی, بیوٹیفل ڈیزائنز. ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.